अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, अगर आप लोग मेरे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, बेल आइकन को प्रेस कर दीजिए ताकि मेरी हर नई आने वाली वीडियो सबसे पहले आप लोगों तक पहुंच सके। मेरी वीडियोस को लाइक और शेयर कर दीजिएगा, शुक्रिया। वीडियोस को लास्ट तक ज़रूर देखिएगा। अच्छे अच्छे कमेंट में अपनी अच्छी अच्छी राय का इज़हार ज़रूर कीजिएगा। चलते हैं अपनी वीडियो की तरफ। हज़रत इमाम अली अलैहिस्सलाम, जो दुख दे उससे ताल्लुक़ ना रखो और जिससे ताल्लुक़ ना रखो उसको दुख ना दो। हज़रत अली रज़ी अल्लाह अन्हो ने फरमाया, जिस शख्स ने मुझे हज़रत अबू बकर रज़ी अल्लाह अन्हो और हज़रत उमर रज़ी अल्लाह अन्हो से अफजल बताया, मैं उसे कोड़ों की सज़ा दूंगा। हज़रत उमर बिन ख़त्ताब रज़ी अल्लाह अन्हो बयान करते हैं कि वो रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की साहबजादी सैयदा फ़ातिमा रज़ी अल्लाह अन्हो के यहाँ गए और कहा, ए फ़ातिमा, खुदा की कसम मैंने आपके सिवा किसी शख्स को हुज़ूर नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के नज़दीक महबूब तर नहीं देखा, और खुदा की कसम लोगों में से मुझे भी आपके वालिद मुहतरम के बाद कोई आपसे ज़्यादा महबूब नहीं। हज़रत उमर फ़ारूक रज़ी अल्लाह अन्हो, जब भी किसी शख्स पर जुल्म करने का सोचो तो ये ख्याल रखना कि अल्लाह को तुम पर कितनी कुदरत हासिल है। याद रखो, जो आफत तुम लोगों पर मुसल्लत करोगे वो उन पर एक ना एक दिन टल जाएगी, लेकिन जो आफत तुम्हारे नामिया अमाल में लिख दी जाएगी वो नहीं टलेगी। याद रखो, अल्लाह ताला ज़ालिमों से मज़लूमों का हक लेके रहेगा। हज़रत उमर फ़ारूक ने फरमाया, हज़रत उमर के बारे में हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, शैतान उमर के साए से दूर भागता है। मुझे उस दिन से खौफ आता है जब कफ़ार अपने बातिल पर होने में फ़ख्र महसूस करने लगें और मुसलमान अपने ईमान पर शर्म महसूस करने लगें। अच्छे लोगों को आज़माने की कोशिश न करना, क्योंकि अच्छे लोगों की मिसाल हीरे जैसी है। जब तुम उन्हें ठोकर मारोगे तो टूटेंगे नहीं, लेकिन फिसल कर तुम्हारी ज़िंदगी से दूर चले जाएंगे। बड़ा इंसान वो है जिसकी महफिल में कोई खुद को छोटा ना समझे। एक कामयाब इंसान उन्हीं पत्थरों से अपनी बुनियाद बनाता है जो लोगों ने उन्हें मारे होते हैं। जब घरेलू फैसले करने के लिए बाहर के बंदे की ज़रूरत पड़ जाए तो समझ लें कि आपका ख़ानदान तबाह हो चुका है। हज़रत उमर फ़ारूक ने फरमाया, खशियत इलाही, जिसने अल्लाह के गज़ब को ठंडा किया उसने वो कुछ किया जो अल्लाह चाहता था, और क़यामत ना होती तो तुम वो कुछ देखते जो तुम्हारे गुमान से बिल्कुल मुख्तलिफ होता। उसके बाद आपने एक कच्ची ईंट उठाकर फरमाया, काश मैं यही ईंट होता, काश मेरी माँ ने मुझे जीना ही ना होता, काश मैं कुछ भी ना होता। ताज्जुब है कि अल्लाह इतनी सारी मखलूक में से मुझे नहीं भूलता, और मेरा तो एक ही अल्लाह है, मैं उसे भूल जाता हूँ। जब दुनिया वाले तुम्हें घुटने टेकने पर मजबूर कर दें तो यही बेहतरीन वक़्त है सजदे का। मौलाना जलालुद्दीन रूमी, मौत का जायका सब ने चखना है, मगर ज़िंदगी का जायका किसी किसी को नसीब होता है। अगर तुम हक पर हो तो कुछ भी साबित करने की ज़रूरत नहीं, वक़्त खुद गवाही देगा तुम्हारे हक पे होने की। मेरे अच्छे वक़्त ने दुनिया को बताया कि मैं कैसा हूँ, और मेरे बुरे वक़्त ने मुझे बताया कि दुनिया कैसी है। शेख सादी फरमाती हैं, तुम अपनी हज़ार गलतियों के बावजूद अपने आप से मोहब्बत करते हो, लेकिन दूसरों की एक गलती की वजह से उनसे नफ़रत क्यों करने लग जाते हो। या तो खुद गलतियां करना छोड़ दो या दूसरों को माफ़ करना सीख लो। एक शख्स इमाम शाफ़ी के पास आया कि फ़लाँ शख्स आपकी बुराई करता है। आपने फरमाया, अगर तू सच्चा है तो चुगलखोर है, और अगर झूठा है तो फासिक। इस पर वो शर्मिंदा होकर चला गया। खुद को समझने में ज़िंदगी के उन तजर्बात से नफ़रत मत करना जिसने आपके शख्सियत की तश्कील की है। मोमन को माल की नहीं, अमाल की, नफ्स की नहीं, रूह की, दुनिया की नहीं, आखरत की फ़िक्र रहती है। खूबसूरत अल्फाज हमेशा सच नहीं होते,
اور سچے الفاظ ہمیشہ خوبصورت نہیں ہوتے۔ اکثر لوگوں کو کہتے سنا ہے، غلط بات ہم سے برداشت نہیں ہوتی، جبکہ غلط بات برداشت کرنا ہی صبر ہے۔ صحیح بات برداشت نہیں، تسلیم کی جاتی ہے۔ آپ اپنی زندگی کی نئی باب کا آغاز تب تک نہیں کر سکتے جب تک کہ آپ پرانے باب کو پڑھنا چھوڑ نہ دیں۔ دوسروں کی مدد کیا کرو، اللہ تمہاری مدد کرے گا۔ دوسروں کو سکون دینے والا کبھی بے سکون نہیں رہتا۔ اگر آپ کو اپنے درد کا احساس ہے تو آپ زندہ ہو۔ اگر آپ کو دوسروں کے درد کا احساس ہے تو آپ انسان ہو۔ عورت دماغ والوں کے لیے مکار اور احساس والوں کے لیے شاہکار ہوتی ہے۔ عورت کے بارے میں گندی رائے ہمیشہ دماغ والے ہی قائم کرتے ہیں۔ احساس والے تو عورت کو اللہ کا بہترین تحفہ سمجھتے ہیں۔ اس لیے میں ہمیشہ کہتا ہوں، عورت دماغ سے نہیں، احساس سے سمجھ آتی ہے۔ عورت اور بچے پر کبھی بھی ہاتھ مت اٹھائیں اور نہ ان سے گالی گلوچ کریں، کیونکہ یہ دونوں کمزور ہیں۔ آپ کا مقابلہ تو نہیں کر سکتے، مگر اس کا نقصان یہ ہوگا کہ آپ کی عزت ان کے دل میں ختم ہو جائے گی اور یہ بد اخلاقی سے پیش آئیں گے۔ ہر بچھڑ جانے والا رشتہ ہمارے جسم میں موجود ایک احساس کو مردہ کر جاتا ہے۔ کچھ لوگ ہمارا یقین مار جاتے ہیں، کچھ پیار، کچھ اعتماد اور کچھ ہماری خوشیاں۔ کچھ غلطیاں ایسی ہوتی ہیں جن کے لیے ہم کسی کو معاف تو کر دیتے ہیں، مگر پھر پہلے جیسا تعلق نہیں رکھ پاتے۔ جن لوگوں نے آپ کی قدر نہیں کی، آپ بھی ان کی پرواہ نہ کریں۔ مسکرا کر یوں گزر جائیں جیسے آپ انہیں جانتے ہی نہیں ہیں۔ یقین رکھیں، نئی منزلیں آپ کی منتظر ہیں۔ عورت درد سہ لیتی ہے مگر اپنی توہین نہیں۔ آنسو اس کے اتنے تکلیف میں نہیں نکلتے جتنے اسے وہ الفاظ رلاتے ہیں جس میں اس کی توہین کی گئی ہو۔ شاید اس لیے لوگ عورت کو کمزور سمجھتے ہیں، کیونکہ وہ الفاظوں سے آسانی سے ٹوٹ جاتی ہے۔ آج کا انسان صرف دولت کو خوش نصیبی سمجھتا ہے اور یہی اس کی بد نصیبی کا ثبوت ہے۔ خود کو ایسا بناؤ کہ جہاں تم ہو وہاں تمہیں سب پیار کریں، جہاں سے تم چلے جاؤ وہاں تمہیں سب یاد کریں، اور جہاں تم پہنچنے والے ہو وہاں سب تمہارا انتظار کریں۔ گھبرائیں نہیں، میرے اور آپ کے معاملات جس کے سپرد ہیں وہ بہت غفور و رحیم ہے اور سب بہتر کرے گا۔ اخلاق بھی رزق کی طرح ہے، اس میں بھی کچھ لوگ امیر، کچھ غریب اور کچھ انتہا کے مفلس ہوتے ہیں۔ دکھ سکھ زندگی کا حصہ ہیں۔ آپ کتنے بھی دولت مند، شہرت یافتہ بن جائیں، پھر بھی آپ کی زندگی میں مسائل رہیں گے۔ نجات صرف اسلام میں ہے جس سے آپ کو جنت ملے گی، جہاں ہر خوشی ہوگی۔ جب نیت کچھ اور ہو اور عمل کچھ اور ہو تو پھر قسمت کبھی نہیں بدلتی۔ ہم لوگ اپنی نیت لوگوں سے چھپا سکتے ہیں، اس سے نہیں جس نے ہم کو بنایا ہے۔ بچوں کی طرح سوچنا چھوڑ دیجیے۔ ارشاد پروردگار عالم ہے اور یہ زندگانی دنیا صرف کھیل تماشا ہے، اور دار آخرت صاحبان تقویٰ کے لیے سب سے بہتر ہے۔ کیا تمہاری سمجھ میں یہ بات نہیں آ رہی ہے؟ لوگوں کے کام آنے کا موقع ہاتھ سے نہ جانے دیں۔ حضرت امام علی رضا علیہ السلام نے فرمایا، عقل مند لوگوں پر احسان کرنے کو غنیمت سمجھتا ہے اور طاقتور کے لیے مناسب موقع غنیمت ہے، ورنہ فرصت ہاتھ سے نکل جائے گی۔ حضرت علی نے فرمایا، خوشامد اور تعریف کا لالچ شیطان کے دو نہایت مضبوط داؤ ہیں۔ حضرت علی نے فرمایا، کسی پر بھروسہ کرو تو آخری حد تک کرو، آخر میں یا تو اچھا سبق ملے گا یا پھر اچھا دوست۔ انسان جس بات کو دل میں چھپانا چاہتا ہے وہ اس کی زبان کے بے ساختہ کلمات اور چہرے کے آثار سے نمایاں ہو جاتی ہے۔ انسان جب اپنے حصے سے بانٹ دیتا ہے تو رب اس میں برکت ڈال دیتا ہے۔
خواہ وہ رزق ہو، عزت، طاقت، وقت یا محبت، اس میں کمی نہیں آتی۔ تم اپنے دشمنوں کے سامنے ایسے رہو جیسے ایک زبان 32 دانتوں کے درمیان رہتی ہے، جو ملتی سب سے ہے لیکن دبتی کسی سے نہیں۔ اس سے فرق نہیں پڑتا کہ آپ کتنے قیمتی، کتنے قابل اور کتنے اہم ہیں۔ اگر آپ ناقدروں کے ہاتھ لگے ہوئے ہیں تو آپ بیکار ہیں۔ تعلیم کو کبھی بھی ذہانت سے نہ الجھائیں، کیونکہ آپ PhD ہو کر بھی اعلیٰ درجے کے جاہل ہو سکتے ہیں۔ یوم اساتذہ مبارک۔ استاد کی مثال ایک چراغ کی طرح ہوتی ہے جو دوسروں کو روشنی دینے کے لیے خود کو جلاتا ہے۔ گمنامی کے اندھیرے میں تھا، ایک پہچان بنا دیا۔ دنیا کے غم سے مجھے انہوں نے انجان بنا دیا۔ ان کی ایسی مہربانی ہوئی کہ استاد جی نے مجھے ایک اچھا انسان بنا دیا۔ اسلام سکول ہے، دنیا کلاس ہے، ہم اسٹوڈنٹ ہیں۔ نماز پریکٹیکل ہے، محمد صلی اللہ علیہ وسلم استاد ہیں۔ اللہ سبحانہ و تعالیٰ امتحان لینے والا ہے، بس امتحان میں پہلی پوزیشن لینے کی کوشش کریں۔ استاد کی عظمت کو ترازو میں مت تولو، استاد ایک انمول سا تحفہ ہے۔ زندگی اور استاد بہت کچھ سکھاتے ہیں، فرق صرف اتنا ہے، استاد سبق دے کر امتحان لیتا ہے اور زندگی امتحان لے کر سبق دیتی ہے۔ جب تک منزل نہ ملے تب تک ہمت مت ہارو، کیونکہ پہاڑ سے نکلنے والی ندیوں نے آج تک راستے میں کسی سے نہیں پوچھا منزل کتنی دور ہے۔